तमाम देखने वालों को बहुत बहुत सलाम। बेटा मेरा भाई और मेरी बेगम भी चला गया। बस ठीक है, सारे अल्लाह फिर करेगा इसको। ये बाबूसर टॉप पे मौजूद वो डॉक्टर साहब कह रहे हैं जो वहाँ पर अचानक क्लाउड ब्रस्ट होने की वजह से हादसे का शिकार होने के बाद वीडियो बनाने वाले को इस उम्मीद से कह रहे हैं कि शायद ये वीडियो पैगाम उनके बच्चे को, उनकी अहलिया को और उनके भाई को बचाने का बायस बन पाए। और दूसरी तरफ इस्लामाबाद के DHA में एक बुजुर्ग अपनी बेटी को अपनी हाउसिंग सोसाइटी के गेट तक छोड़ने जा रहे हैं और वहाँ पर आने वाला पानी उनको बहा ले जाता है। अपनी कॉलोनी के अंदर ही उसके गेट के पास वो गाड़ी समेत पानी की नज़र हो जाते हैं और देखने वाले वीडियो बनाने के अलावा उस पानी की ताकत के आगे इतने बेबस हैं कि कुछ नहीं कर पाते। बाबूसर टॉप पे जाने वाले अफराद को किन लोगों ने रोका और अगर वो ना जाते तो क्या इस हादसे का शिकार होने से बच जाते? और इस्लामाबाद में अपनी कार से हाथ हिलाने वाले ये कर्नल साहब जो इस हादसे की नज़र हुए, क्या वो मदद के लिए पुकार रहे थे या ये आखिरी सलाम था? क्या वो इस उम्मीद से ये हाथ हिला रहे थे कि शायद उन्हें बचने के लिए कोई उम्मीद नज़र आ रही थी जो वीडियो बनाने वालों को वहाँ पर उस टाइम महसूस ना हो पाए? इन सारे सवालों के जवाब जानेंगे आज के व्लॉग में। मैं मुश्किल अंजुम सावन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इन सारी तफसीलात को डिस्कस करने वाले हैं हम इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही वायरल इश्यूज़ पे हम आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स लाकर दिखा सकें और इस बारे में अपने लिए, अपने माशरे के लिए कुछ सबक हासिल कर सकें। कभी एक तरफ पहाड़ों से आए हुए पत्थरों, लकड़ियों और मट्टी के इस रेले में बहते हुए एक कोच में और कुछ गाड़ियों में सवार अफराद जिनके इस रेले के नज़र हो जाने के बाद ये डॉक्टर साहब वीडियो बनाने वाले फर्द को इस उम्मीद से बता रहे हैं कि शायद ये वीडियो या इन लोगों को बताने से वो अपने प्यारों को दोबारा से पा लें। बदकिस्मती से डॉक्टर साहब की अहलिया विशाल, डॉक्टर विशाल जो हैं, उनका बेटा और उनका भाई वो इस हादसे में इस जहान फ़ानी से कूच करके हैं। और दूसरी जानिब हम देखते हैं कि ये जो वाक़या मैंने इस्लामाबाद का आपको सुनाया है, इसमें कर्नल साहब और इनकी बेटी वो भी डॉक्टर थी, वो भी अपनी जान से हाथ धो बैठे। हम अगर देखें तो बाबूसर टॉप पे जाने वाले अफराद जो हैं ये पढ़े लिखे अफराद थे। मोबाइल सभी यूज़ करते हैं, वेदर अपडेट सभी को मिलती हैं, न्यूज़ हम सब सुन रहे होते हैं। जब NDMA की तरफ से ये कहा गया कि इस तरह के इलाकों में मौसम का कोई एतबार नहीं और बिलाशुबा इन इलाकों में जो हादसात हुए हैं उनके आगे जब हुकूमतें बेबस हैं तो ये डॉक्टर साहब वहाँ पर जब गाड़ी में से कूद पड़े हैं और उसके बाद वो क्या मदद कर सकते थे। अभी तक जो अपडेट्स आई हैं उसके मुताबिक इनकी जो अहली है, इनके भाई की, दोनों की लाशें मिल गई हैं, लेकिन वो मासूम बच्चा जो इस हादसे की नज़र हो गया वो अभी तक नहीं मिल पाया। और मुकामी अफराद के मुताबिक वहाँ पर जो रेला आया उसमें पत्थर, मट्टी का जो गारा होता है और लकड़ियाँ थी और पत्थर और लकड़ियाँ मट्टी में इस कदर जज़ब हो चुके हैं कि इनमें जो कोई फ़र्द या जानवर भी अगर कोई बह गया है तो वो अगर कहीं सामने भी है तो वो इस कदर मट्टी में अटे हुए हैं कि शिनाख्त करना मुश्किल है कि इसमें कोई जानदार है या बेजान चीज़ है। हमारी दुआ है कि डॉक्टर साहब का ये बेटा, उनका लहते जिगर, उसकी ये लाश उनको मिल जाए ताकि उनके दिल को तसल्ली मिले। हम ये देखें कि तकरीबन एक कोच भी थी और उसमें जो थे वो तकरीबन 16 अफराद सवार थे। कोस्टर में 16 दीगर अफराद तो महफूज रहे मगर बाकी ये इनमें से ये 19 अफराद जो हैं वो खुशी गए और 16 अफराद जो हैं वो बचे।
تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب یہ الرٹ جاری ہو چکے ہیں، اور میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی اس حوالے سے بات کی تھی، تو احتیاط برتی جانی چاہیے۔ آپ سب سے بھی یہ میری ہاتھ جوڑ کے آپ لوگوں سے میں یہ فریاد کرتا ہوں کہ برائے مہربانی آبی گزرگاہوں سے، ایسے پہاڑی علاقوں کے جو قدرتی مناظر ہیں، سیاحتی مقامات ہیں، ان مونسون کے ایام میں ان کو اوائڈ کریں۔ برائے مہربانی اپنا اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ہم اگر اس چیز کو دیکھیں تو ہم سوات کے جو حادثہ ہوا ہے، ہم نے اس سے کوئی بھی نصیحت نہیں لی، اور یہ چونکہ گزشتہ روز کے واقعات میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، تو آج بھی کچھ اپڈیٹس ہیں جو میرے اگلے ویلاگ میں اس کے بعد جو میں بنانے والا ہوں اور میں آپ کے لیے شیئر کروں گا، اس میں آپ کو دوں گا۔ ہم دیکھیں کہ اسلام آباد ایک جدید شہر ہے، اور وہاں پر ڈی ایچ اے جو ہے یہ بڑی ایک پوش علاقہ ہے، اور یہاں پر ریسکیو بھی ظاہر ہے وہ 10 منٹ میں پہنچ گئی تھی، ریسکیو والے بھی، لیکن جو مقامی افراد اس ٹائم موجود تھے کہ وہ ان کا کہنا ہے کہ پانی کا بہاؤ اتنا تیز تھا کہ کچھ کرنے کا موقع ہی نہیں ملا، اور اس پانی کے آگے ٹھہرنا ناممکن تھا۔ اب میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں کہ جس جگہ پر وہ گاڑی، وہ جو انڈر گراؤنڈ کنکریٹ کا نالا بنا ہوا تھا جس میں سے گاڑی گزر گئی ہے، دیکھنے میں ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ یہاں سے گاڑی جو ہے وہ بہہ جائے گی، لیکن پانی کا بہاؤ اتنا تیز تھا کہ وہ اس گاڑی کو صرف اس کا بمپر ملا، اور باقی گاڑی اور کوئی نام و نشان وہاں پہ نہیں ہے۔ ابھی تک جو میرے پاس معلومات ہیں کہ ابھی تک وہ آپریشن جاری تھا، لیکن کرنل صاحب اور ان کی بیٹی جو ہیں، ان کی نہ تو لاشیں ملی نہ ہی گاڑی ملی، اور اب یہ جو آپریشن ہے چونکہ تقریباً بارہا انہوں نے تسلی کر لی ہے کہ یہاں پر کچھ نہیں، اور یہ جو گاڑی ہے وہ بہہ گئی ہوگی دریا کے اندر، تو اب یہ ہے کہ اس آپریشن کو بھی تقریباً کینسل کرنے کا جو ہے وہ پلاننگ کی جا رہی ہے۔ اور ہم دیکھیں کہ یہ دونوں واقعات جو ہیں وہ ہمیں دوبارہ آج یہ دعوت دے رہے ہیں کہ ایک طرف تو گھر سے دور جا کے بھی افراد جو ہیں وہ محفوظ نہیں، اور دوسری طرف اپنے گھر کی دہلیز پار کرتے ہی حادثے کا شکار ہو گئے۔ بلا شبہ قدرتی آفات ہیں، قدرتی آفات کا مقابلہ کرنا نہ تو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے بس میں ہے، نہ ہی حکومتوں کے بس میں۔ ایک چیز ممکن ہے، وہ ہے احتیاط۔ اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے احتیاط کریں۔ اور یہ اتنے ایموشنل دونوں واقعات ہیں، انسانی جانیں گئی ہیں، اور یہ جو اسلام آباد والا واقعہ، اس میں تو آنکھوں کے سامنے وہ کار ڈوب رہی ہے، اور وہ جو بزرگ ہیں، کرنل صاحب ہیں، وہ ہاتھ ہلا رہے ہیں مدد کے لیے، شاید وہ آخری سلام کر رہے ہیں یا وہ ان کو کوئی پاسبلٹی نظر آ رہی ہے، لیکن یہ دل دہلا دینے والے واقعات ہیں۔ درد دل رکھنے والے لوگ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ تو ہم لوگ یہی کر سکتے ہیں کہ ان سے نصیحت حاصل کریں، اور میرا یہ ویلاگ اس پہ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ شاید کسی کو دیکھنے سے نصیحت ہو جائے، شاید کوئی دیکھنے سے کچھ بات سمجھ جائے، شاید کسی کے شیئر کرنے سے کسی اور فرد کو احتیاط برتنے کا شعور آ جائے، اور مزید ایسے حادثات سے ہم بچ جائیں۔ آج کے ویلاگ کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ آپ کو اچھا لگے گا، کیونکہ اس میں قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئی ہیں، لیکن آج کے ویلاگ کے بارے میں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس کے ذریعے شعور حاصل کریں اور اس کو شیئر کریں، تاکہ دیگر لوگ بھی مونسون کے ان ایام میں کم از کم احتیاط برتیں، زیادہ پانی والی جگہوں پہ جانے سے، برقی آلات سے بچیں، کھمبوں کے نزدیک نہ جائیں، بچوں کو دریاؤں، ندی نالوں پہ نہانے جانے سے روکیں، اور کوشش کریں کہ غیر ضروری طور پہ گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ کل ملوں گا نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اسی حوالے سے بارشیں جو ہو رہی ہیں اور جو ملک میں نقصانات ہو رہے ہیں، انسانی جانیں جا رہی ہیں، اور کس علاقے کے کیا حالات ہیں، یہ سب ڈسکس کریں گے ہم اگلے ویلاگ میں۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔